بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈیفینڈر مٹیریل میں آپ لوگوں کا ویلکم۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ انٹیلیجنس پورشن کے وربل ایم سی کیوز شیئر کرنے جا رہا ہوں جو موسٹلی ریوائز ہوتے رہتے ہیں۔ تو ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے ہمارے چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبائے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو تک ان کی رسائی آسان ہو۔ تو چلیے ایم سی کیوز کی طرف۔